الله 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 الله. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. ایران کے آرٹسٹ مہدی خارزمی نے یہ سوچا اور پھر شروع کر دیا. مہدی نے بیرون ملک اپنی نمائش کے لیے جس موضوع کا انتخاب کیا وہ بہت منفرد اور مقدس ہے. مہدی نے اپنے اس کام کا آغاز اس طرز سے کیا جیسے ہر کام شروع کرنے کا حکم دیا گیا ہے. عرضم بزرگوں کہ این اولین نمائشگاہ خارج از کشور میں ہے. یہ کام میں نے اس لیے بسم اللہ کے اوپر شروع کیا چونکہ یہ کیلیگرافی بذات خود ایک اسلامک آرٹ ہے اور یہ اسلامک آرٹ جو ہے اس حوالے سے چونکہ ہر کام کی جو ہے بگننگ جو اس کے پریمبل جو ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. خدا کے نام کو کہیں عکس در عکس پیش کیا گیا تو کہیں اس کے رحمان و رحیم ہونے کی بات پرندے کی چہچہاہٹ میں سنائی دی. نمائش میں چار سو خدائے بزرگ و برتر کی صفات کی سرگوشیاں سنائی دیتی ہیں. مہدی کے رنگ و خیال کی اس دنیا میں ہر پہلو سے بندگی جھلکتی ہے. علتش اینه که کلا این هنر خوشنویسی برای میں یہ کام جو ہے وہ یہ نمائش جو باہر ملک سے باہر جو ہے وہ پہلی نمائش ایگزیبیشن ہے جس میں میں شرکت کر رہا ہوں. یہاں پہ یہ نمائش کے لیے چیزیں رکھی ہوئیں. یہ کیلیگرافی پینٹنگ کے علاوہ جو ہے میں آئل پینٹ کے اوپر اور آپ کے جو واٹر کلر کے اوپر اور مجسمہ سازی ہے اسکلپچر آرٹ ہے اور آپ کے انٹیریئر جو ہے وہ ڈیزائننگ جو ہے اس بلڈنگ کے ان سب پہ جو ہے میں نے کام کیا ہے. مہدی نے اپنے اس فن کے لیے پاکستان کا انتخاب اس لیے کیا کہ وہ دونوں اسلامی ممالک کو اپنے رنگوں سے بنائے گئے رشتوں میں پرونا چاہتا ہے. اللہ اللہ اللہ. عرضم بزرگوں کہ این اولین نمائشگاہ خارج از کشور میں ہے. تو اور یہ اس حوالے سے بھی کہ مطلب یہ نمائش ہم نے یہاں منعقد کی ہے کہ یہ ایک دونوں مسلمان ملکوں کے دونوں برابر جو کنٹریز کے جو ہے ایک مشترکہ جو ہے وہ کلچر کو جو ہے آگے اس کو دکھانا پروموٹ کرنا تھا. خدا کی صفات کو بیان کرنے کی روایت خدا اور انسان کے رشتے جتنی پرانی ہے اور مہدی کا فن اس بات کا ثبوت ہے کہ خدا کی صفات کو بیان کرنے کی تشنگی انسان میں کبھی ختم نہیں ہو سکتی. کیمرامین منیر علی کے ساتھ محمد انوار، CNBC پاکستان، کراچی. اللہ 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 اللہ.